ایف سی ہیڈ کوارٹر میں سانگان کے علاقے میں بارودی سرنگ کے دھماکے میں شہید ہونے والے ایف سی اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ سانگان میں روڈ کلیئرنس کے دوران ایف سی کی گاڑی کے قریب بارودی سرنگ کے دھماکے میں 2 سیکیورٹی اہلکار شہید اور 3 زخمی ہو گئے تھے۔ بلوچستان کے ضلع سبی کے علاقے سانگان میں ایف سی کی گاڑی کے قریب بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں گاڑی میں سوار 2 سیکیورٹی اہلکار شہید اور 3 زخمی ہوئے تھے۔ دھماکے میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کو بھی نقصان پہنچا۔ نماز جنازہ میں ایف سی کے اعلیٰ افسران سمیت مقامی رہنماؤں اور بڑی تعداد میں علاقہ مکینوں نے شرکت کی۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. یہ ہے خبر کا جہاں، اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔